सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में तजावुज़ात के खात्मे के लिए सख्त क्रैक डाउन का फैसला किया गया है। रज़ाकाराना तौर पर तजावुज़ात ख़त्म करने के लिए 48 घंटे की मोहलत, मंगल से बाज़ाब्ता ऑपरेशन शुरू होगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने तजावुज़ात पर गिरफ्तारी और मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। कहा, इंसदाद तजावुज़ात मुहिम में कोई नरमी नहीं होगी। 48 घंटे की मोहलत के बाद लाहौर में क्रैक डाउन शुरू हो जाएगा। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं लियाकत अली से। लियाकत, बताइएगा कि ऑपरेशन किन किन इलाकों में किया जाएगा? निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी ने खुसूसी इजलास में इंसदाद तजावुज़ात के ऑपरेशन की बाज़ाब्ता मंजूरी दे दी है और लाहौर में ये तजावुज़ात के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला किया गया। इस ज़िम्मन में 48 घंटे की मोहलत दी गई है ताकि लोग आज खुद रज़ाकाराना तौर पर 48 घंटे के अंदर अपने तजावुज़ात जो है वो ख़त्म कर लें और मंगल की सुबह से बाज़ाब्ता इस ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया जाएगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने तजावुज़ात पर गिरफ्तारी और मुकदमा दर्ज करने का भी हुक्म दिया और वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने इस ज़िम्मन में असिस्टेंट कमिश्नर्स और एसपी हज़रात को जो है मुतल्लिक़ा इलाकों में ऑपरेशन की तैयारी की हिदायत कर दी है। जहाँ तक आपका ये सवाल था कि किन इलाकों में है, इस हवाले से तमाम मुतल्लिक़ा जो असिस्टेंट कमिश्नर और एसपी हज़रात हैं उनको अपने अपने इलाके का जायजा लेने के लिए कहा गया कि जहाँ जहाँ भी तजावुज़ात हैं वहाँ पर ऑपरेशन मंगल की सुबह से शुरू कर दी जाए। और निगरान वज़ीर आला का कहना है कि ज़्यादा तजावुज़ात में कोई नरमी और रायत नहीं होगी, सख्ती करनी पड़ी तो वो भी की जाएगी। मोहसिन नकवी का कहना है कि 48 घंटे की मोहलत दे रहे हैं, उसके बाद लाहौर में तजावुज़ात के खिलाफ आज जो है क्रैक डाउन शुरू हो जाएगा और ट्रैफिक की आमदोरफ्त में रुकावट दूर करने के लिए तजावुज़ात का खात्मा जरूरी है। उनका कहना है कि बेशतर मुकामात पर तजावुज़ात ही ट्रैफिक जैम का बाइस बन रही हैं। तो देखा गया है कि अमूमी तौर पर बाजारों के बाहर जो है वो एक सड़कों के ऊपर आकर जो है दुकानों के ठेले और रेहड़ियाँ लगाई जाती हैं और दूसरे मुख्तलिफ अंदाज से जो है वो जो सड़क के एरियाज हैं उनको कवर किया जाता है, जिससे ट्रैफिक सुस्त भी होती है और बाज़ दफ़ा जैम भी होती है। तो निगरान वज़ीर आला ने अब ये फैसला किया है कि 48 घंटे की मोहलत दी जाएगी और उसके बाद जो है वो तमाम मुतल्लिक़ा अदारे एक्शन में होंगे और मंगल की सुबह बाज़ाब्ता ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। जी ठीक है लियाकत अली, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर में कत्ल की लर्ज़ाखेज़ वारदात। फैसलाबाद से लाहौर शादी की तकरीब में आई फैमिली के 4 अफराद कत्ल। मुलजिम ने खुला लेने पर साबिका बीवी को वालिद, भाई और बहन समेत कत्ल कर दिया। वाक़े में ज़ख्मी होने वाले 3 अफराद सर्विसेज हस्पताल ज़ेर इलाज हैं। पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया। तफसीलात जानते हैं ज़ैन अली से। जी ज़ैन, बताइएगा। अच्छा बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ लाहौर के इलाके बागबानपुरा में कत्ल की वारदात का अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। वाक़े के मुताबिक फैसलाबाद से तकरीब की शादी के लिए आई फैमिली को जो है वो सलमान नामी शख्स ने गोलियां मारकर जो है वो कत्ल कर दिया था। वाक़े के मुताबिक फैमिली जब शादी से वापस रवाना होने के लिए गाड़ी में सवार थी कि इसी दौरान जो है वो सलमान नामी शख्स जो है वो नमूदार हुआ और गोलियां मारकर जो है वो अपनी साबिक अहलिया किरण, सुसर महबूब और अहलिया के भाई अब्दुल्ला और अहलिया की बहन तैयबा को जो है वो गोली मारकर कत्ल कर दिया। जबकि इस गोलियों की जद में आकर मुलजिम की सास ताज बीबी और बेटी मनाहिल और फरा नामी खातून जो है वो जख्मी हो गई थी। तमाम जख्मी अफराद को जो है वो इलाज मुआवजे के लिए सर्विस अस्पताल मुंतकिल किया गया था। इस वक्त सर्विस अस्पताल में तमाम जख्मी अफराद का इलाज मुआवजा जो है वो इस वक्त जारी है। अगर तहकीकात की बात की जाए तो पुलिस के मुताबिक पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने के बाद जो है वो मुलजिम के खिलाफ FIR जो है वो दर्ज की जाएगी और तहकीकात जो है वो आगे बढ़ेंगी। पुलिस के मुताबिक मुलजिम जो है वो नशावर अद्वियात का इस्तेमाल करता था और गुज़िश्ता 2 साल से मुलजिम की अहलिया किरण ने अपने शोहर से जो है वो खुला ले रखी थी, जबकि मुलजिम जो है वो अपनी अहलिया को साथ रहने पर इसरार करता था, जबकि अहलिया जो इस पर इनकार करती थी और इसी वजह से मुलजिम ने वो तैश में आकर गुज़िश्ता रात अहलिया और उसकी फैमिली को जो है वो गोली मारकर जो है वो कत्ल कर दिया। इस हवाले से जो है वो पुलिस की तहकीकात जो है वो जारी है। जख्मियों का इलाज मुआवजा जो वो सर्विस अस्पताल में जारी है, जबकि इस
واقعے میں قتل ہونے والے 4 افراد کی جو لاشیں ہیں وہ اس وقت میو ہسپتال مردہ خانے جو ہے وہ موجود ہیں، جبکہ رات گئے جو ہے وہ جو گاڑی تھی جس میں فائرنگ کی گئی تھی وہ سروس ہسپتال میں جو ہے وہ موجود تھی۔ آج صبح کے وقت اس گاڑی کو جو ہے وہ تھانے منتقل کیا گیا ہے اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ انویسٹیگیشن جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ملزم جو ہے وہ واقعے کے بعد موقع سے فرار ہو گیا تھا اور اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کو جو ہے وہ جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ سفاری پاک کو بین الاقوامی معیار کے مطابق بنانے کا مشن ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر اپ گریڈیشن کا کام تیزی سے جاری ہے۔ سفاری زو کے ڈائریکٹر غلام رسول کا کہنا ہے کہ سفاری پاک میں ڈائنو ویلی بنائی جا رہی ہے جس میں روبوٹک ڈائناسورز رکھے جائیں گے۔ مزید جانتے ہیں سامیہ سعید سے۔ جی سامیہ، بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت سفاری پارک میں موجود ہوں اور یہاں پر یہی دیکھا جا رہا ہے کہ سفاری پارک کو اپ گریڈ کرنے کے لیے جو ہے وہ 10 نومبر کو بند کر دیا گیا تھا۔ کام تیزی سے جاری ہے اپ گریڈیشن کا۔ انتظامیہ کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ فیبروری میں ایک بار پھر سے سفاری پارک کو دوبارہ سے کھولا جائے گا اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے سفاری پارک کو بین الاقوامی طرز کا بنایا جا رہا ہے۔ اگر بات کر لی جائے تو نئے جانور جو ہیں وہ یہاں پر لائے جائیں گی اور یہاں پر یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ جانوروں کی منتقلی کا عمل جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے اور یہاں پر سالٹ رینج بھی بنایا جا رہا ہے، اس میں پہاڑیاں بنائی جا رہی ہیں اور ساتھ میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ڈائنو ویلی بھی یہاں پر بنائی جا رہی ہے جہاں پر روبوٹک ڈائناسور جو ہیں وہ رکھے جائیں گے اور یہاں پر فوڈ کورٹ بھی بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کام تیزی سے جاری ہے اور کون کون سے جانور آئیں گے اور کیا نئی چیزیں ہوں گی یہاں پر۔ میرے ساتھ اس وقت ڈائریکٹر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی بتائیے گا سر، کام تو تیزی سے جاری ہے، کون کون سی نئی جو چیزیں ہیں وہ آپ یہاں پر بنا رہے ہیں؟ اور جی اس میں جنرل ایریا کا ایڈیشن ہو رہا ہے۔ جنرل ایریا میں جو سب سے اہم جو چیز اس میں ایڈ ہو رہی ہے دیٹ از دا ڈائنو ویلی۔ ڈائنو ویلی میں لائف سائز ڈائناسورس کلپچرز موجود ہوں گے اور اس کے علاوہ روبوٹک سیمولیٹنگ ڈائناسورس کی جو ہے نا وہ ایڈیشن کی جائے گی۔ اس کے علاوہ جی جنرل ایریا میں وائلڈ وادی ہوگی۔ وائلڈ وادی کے اندر جو وزٹرز ہیں وہ زپ لائن انجوائے کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کیمپنگ ایریا ہوگا اور کیمپنگ ایریا کے اندر وزٹرز جو ہیں وہ جنگل کے اندر اپنی نائٹ جو ہے وہ بھی سپینڈ کر سکیں گے۔ کیمپنگ پاڈز ان کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ بھی دیر ول بی مینی مور اٹریکشنز لائک سالٹ رینج کا باقاعدہ ایک زون جو ہے وہ ایڈ کیا جائے گا، ڈیزرٹ کا زون ایڈ کیا جائے گا، لیک کی اپ گریڈیشن ہوگی۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیں، بچوں کو جانور دیکھنے کا بہت شوق ہوتا ہے، کون کون سے جانور جو ہیں وہ یہاں پر آئیں گے؟ جی اس میں اگر ہم بات کرتے ہیں کہ نیو ایڈیشن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو جو افریقن انگولیٹس ہیں، اگر ہمارے یہاں عموماً جو پہلے جو انگولیٹس موجود تھے پارک کے اندر دیٹ وار دا لوکل انگولیٹس کی کافی ساری اسپیشیز موجود تھیں، لیکن اس کے اندر بلیس باک، جیمز باک، نائلا، امپالا اور اسی طرح کی بے شمار نیو جو افریقن انگولیٹ اسپیشیز ہیں وہ منگوائی جائیں گی۔ ہاں جی بالکل، ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے۔ بچوں کے لیے جو ہیں وہ نئے جانور بھی یہاں پر لائے جائیں گے اور یہاں پر یہی دیکھا جا رہا ہے کہ سالٹ رینج بھی یہاں پر بنایا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر ایک نئی وادی بھی بنائی جائے گی اور یہی کہا جا رہا ہے کہ کام تیزی سے جاری ہے۔ ڈائریکٹر کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے یہاں پر جو ہے وہ زپ لائن بھی بنائی جائے گی۔ ٹھیک ہے سامیہ، بہت شکریہ۔ تو خبر یہ ہے، لاہور میں پاکستان کی پہلی مصنوعی بارش برسانے کا تجربہ کامیاب رہا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں مصنوعی بارش برسانے میں 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی وزیر اعلیٰ آفس میں میڈیا سے گفتگو، بولے آج پاکستان میں پہلی مصنوعی بارش برسائی گئی۔ محکمہ ماحولیات اور UAE کی پوری ٹیم نے مل کر محنت کی۔ پہلے مشن میں صبح کلاؤڈ سیڈنگ کے لیے 48 فائر کیے گئے۔ جیسے ہی تھوڑے سے بادل نظر آئے ہم نے مشن شروع کر دیا۔ مصنوعی بارش برسانے میں ہمارا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا۔ 48 فلیئرز جو ہیں وہ فائر کیے کلاؤڈ سیڈنگ کے لیے، ہمارا 1 روپیہ بھی نہیں لگا ہے اور ہم شکر گزار ہیں UAE گورنمنٹ کے کہ ان کی پوری ٹیم پچھلے 15 روز سے یہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی اور انتظار کر رہی تھی۔ محسن نقوی نے مزید بتایا کہ مصنوعی بارش برسانے کے دوسرے مشن کا رزلٹ آئندہ رات تک واضح ہو جائے گا۔ نگران وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ اگر مصنوعی بارش سے صحت خراب ہوتی تو دنیا میں کوئی ملک یہ تجربہ نہ کرتا۔ لوگوں کی زندگیاں بچانا اہم ہے، پیسہ بچانا نہیں۔ لاہور کے تقریباً 10 علاقوں میں جو ہے وہ بارش آلریڈی ہو گئی ہے، ہلکی پھلکی بارش ہے۔ اس کا کچھ امپیکٹ ابھی تھوڑی دیر بعد آئے گا۔ یہ دوسرا مشن ہے، اس کا بھی رزلٹ انشاءاللہ شام تک رات تک اس کا بھی رزلٹ آ جائے گا، لیکن لاہور میں اوور آل تقریباً میجورٹی جگہوں پہ بارش ہو گئی ہے۔ اگر خرچہ کرنا پڑے بھی، اگر کرنا پڑتا تو میں
CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ الحمرا ہال میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، براہ راست لیے چلے۔ پڑھ کے جب ہم نے فرسٹ ٹائم پولیس رولز پڑھے کہ اس میں مینشن تھا کہ لا اینڈ آرڈر اور کرائم کنٹرول کرنا پبلک کی ذمہ داری ہے، پولیس کا کام ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ ہمیشہ سے کمیونٹی پولیسنگ کی بات ہوتی رہی، لیکن میں سمجھتا ہوں دو آئی بلیو ان ہارڈ کور پولیسنگ، اس دفعہ جو پولیس کی لیڈرشپ ہے اس نے پریکٹیکلی کمیونٹی کو انوالو کرنے کے لیے بڑی سیریس ایفرٹ کی، اور اس کی جو رزلٹ ہے وہ سامنے نظر بھی آ رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ لوگ پارٹیسپیٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، پولیس کو انفارم بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن آج پنجاب ڈاکٹر عثمان انور الحمرا میں والنٹیئرز ان پولیس پروگرام کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ اور ایک چھوٹا سا بچہ ہے، 6 کروڑ روپے کے لیے اس بچے کو اغوا کیا گیا، اور ابھی تقریباً 15 منٹ پہلے یہ شخص ڈیرہ غازی خان سے ہم نے الحمدللہ گرفتار کیا، اور یہ بچہ ایک پھنسے ہوئے شخص کے پاس ہے جو کہ پولیس میں ہے۔ آپ بتائیے اس بچے کو اس شخص کے پاس ہونا چاہیے یا ان وردی والوں کے پاس ہونا چاہیے؟ یہ اگر سوال مشکل ہوتا تو میں آپ سے ضرور پوچھتا۔ اگر آپ کے گھر کے باہر ایک شخص بندوق لے کے کھڑا ہے اور آپ کو اطلاع آتی ہے تو آپ کیا چاہیں گے کہ وہ یہ شخص ہو یا یہ لوگ ہوں؟ پولیس کی پرسیپشن اس وقت تبدیل ہوگی جب پولیس اپنی پرفارمنس ٹھیک کرے گی، لیکن میں آپ کو چند فیکٹس بتانا چاہتا ہوں۔ کچھ دن پہلے ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے ایک سروے کیا، اور اس سروے کی بیسس کیا ہے؟ 2000 لوگوں سے پوچھا جاتا ہے ایک صوبے کے 2 ضلعوں میں جا کے کہ وہ کس محکمے کو سب سے زیادہ کرپٹ سمجھتے ہیں، اور ان کے 6 محکموں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں۔ میں کوئی کسی اور کی طرح چیلنج نہیں کروں گا اس ڈیٹا کو لمبی چوڑی تقریر یا اشعار کے ساتھ، اگر ممکن ہے تو میں آپ کو دکھاؤں گا آج صبح تھوڑی دیر پہلے کے فگرز۔ ڈیٹا سے بڑے پڑھے لکھے طریقے سے میں ایڈریس کروں گا، اور کل ہم نے چیلنج کیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو کہ آئیے اور ہم سے بات کیجیے۔ یہ فگرز آپ کے سامنے ہیں۔ پولیس کے ہر ڈاکیومنٹ کے اوپر، پاکستان کی وہ پہلی پبلک سروس آرگنائزیشن ہے جس کے ہر ڈاکیومنٹ کے اوپر QR کوڈ فار آتھینٹسٹی الگ ہے، اینڈ وی آلسو پرنٹ اے QR کوڈ فار کوالٹی ایشورنس اینڈ مینجمنٹ۔ اس QR کوڈ کو جب آپ اسکین کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک سوال نامہ بڑا سادہ سا کھلتا ہے، اور اس سوال نامہ جو کھلا ہوتا ہے اس کا جواب ابھی کچھ دیر پہلے کا یہ ہے۔ یہ صرف 3 ہیڈز آپ کو دکھا رہے ہیں، باقی بھی آئی ہوپ آپ کو نظر آ سکیں گے۔ پولیس اسٹیشن کے فرنٹ ڈیسک، ہمارے خدمت مراکز، ہماری ہائی وے پیٹرول، اس میں ایک ٹیلی فون نمبر رجسٹرڈ ہے، ایک شخص کے ساتھ ہم آپ کا رابطہ کروا سکتے ہیں، اور جو پور آئے ان کا آپ کو جواب دے سکتے ہیں۔ یہ ہے آپ کی پنجاب پولیس کی پرسیپشن، اور ڈیٹا اور پرسنٹیجز آپ کے سامنے ہے۔ اس طرف سے شروع کرتے ہیں۔ پنجاب ہائی وے پیٹرول، پنجاب ہائی وے پیٹرول کو ہم نے ایک مشن دیا، BMW بیٹ موٹر وے واٹس ایور، اور ہم نے کہا اطہر وحید اور راؤ کریم صاحب کو کہ آپ یہ کر کے دکھائیں۔ رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ پولیس کے خدمت مراکز میں آپ گئے، یہ پور کیوں ہے؟ یہ بہت تھوڑی پرسنٹیج کی پور اس وجہ سے ہے کہ ایک چیلنج آیا کہ آپ کے پاس اس شہر میں 70 لاکھ وہیکلز تھیں اور 7 لاکھ لائسنسز تھے۔ 70 لاکھ وہیکلز اور 7 لاکھ لائسنسز کا مطلب اگر ایک گھر میں ایک موٹر سائیکل ایک ہی شخص چلاتا ہے تو 10%، اور پنجاب میں 2.5 کروڑ وہیکلز اور 65 لاکھ لائسنسز۔ ہم نے اس کو چیلنج کیا، ہم نے کہا ہم اس کو قبول کرتے ہیں، اور ہم نے خدمت مراکز کو 24 گھنٹے آپ کے لیے کھول دیا۔ 2
दिनों के एक शिफ्ट के बजाय 6 दिनों की डबल शिफ्ट कर दी बाकी शहरों में, और हम इस परसेंटेज को 550% तक ले गए। और फिर डिफेंस वाला हादसा हुआ और हुकूमत ने इसको सही करने का फैसला किया। हमारे सॉफ्टवेयर अपग्रेड हुए, आप ऑनलाइन लाइसेंस 1 सेकंड में 3 ऑनलाइन लाइसेंसेस बन रहे हैं। और यूं अल्हम्दुलिल्लाह ये रश कुछ कम हुआ, लेकिन परसेंटेज आपके सामने है। 27,000 में से 277 का पुअर, और जब उसको हमने इवैल्यूएट किया तो हमें पता चला कि वो डिले की वजह से है, जो हम कबूल करते हैं। लेकिन इंशाअल्लाह आज हम इसको रिन्यूअल को ऑनलाइन और 25 को पूरा सिस्टम .net के ऊपर करके इसको बेहतर कर रहे हैं। आइए थाने कल्चर की तरफ। मेरे पुराने 25, 27 साल के मीडिया के दोस्त बैठे हैं। ये है वो जवाब जो मैं देना चाहता हूं कि पुलिस की मोटिवेशन का क्या फर्क है, कंप्यूटराइजेशन से कोई बेनिफिट होता है, कोई प्रमोशंस और वेलफेयर, और वो जो हमने इनको इज्जत दी और जिसका मजाक उड़ाया गया कि आइए एक बदतमीज शख्स को देखे दिखाते हैं कि आईजी इसको भी जप्पी डाले। तो हाँ, ये फोर्स, ये फ्यूचर लीडर्स, ये फ्यूचर आईजी 1,40,000 कांस्टेबल्स को जप्पी डालेंगे और अकाउंटेबिलिटी करेंगे हर उस शख्स की, चाहे वो किसी ऑफिसर कैडर में है या उसके नीचे है, जब वो गलत करेंगे, क्योंकि जवाबदेह हम सब होंगे। ये जवाब है हमारा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को, ये जवाब है हमारा उनको जो सवाल उठाते हैं कि इस मोटिवेशन का क्या फायदा है, और ये जवाब है हमारा हर उस शख्स को जो कहता है कि पुलिस को काम नहीं आता। और एक डॉक्यूमेंट हमारे पास मौजूद है, एक टेलीफोन नंबर हम आपसे शेयर कर सकते हैं। क्या हमारे पास इसके अलावा भी स्लाइड्स हैं जी? दिखाइए। नारकोटिक्स कंट्रोल, अदर सर्विसेज, ट्रैफिक सर्विसेज, हमारी परसेंटेजेस आपके सामने हैं। हम ओवरऑल 97% एक्सपेक्ट करते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम 99% प्लस जा रहे हैं। अब उस बच्चे की तस्वीर पे दोबारा आइएगा। आज इस वक्त 2 छोड़ के तमाम डकैती, मर्डर के केसेस के मुल्ज़मान कैफरे किरदार करके हमने अपने अंजाम को पहुंचाए हैं। हमने एक भी अल्हम्दुलिल्लाह एक भी बच्चा अगवा बराए तवान का किसी के पास पैसे देके वापस नहीं लाए। हमने मुल्ज़िमों को कैफरे किरदार तक पूरे पंजाब में पहुंचाया है। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 80% ब्लाइंड मर्डर्स को इस साल के ट्रेस कर चुके हैं। 1,33,000 से ज्यादा 1,33,000 से ज्यादा पिछले सालों के मुकदमे दर्ज कर चुके हैं। गारंटी है लाहौर में कि आज बिलाल कमियाना के इस दौर के अलावा और हमारे 8 RPOs के इस दौर के अलावा कोई दौर दिखा दे जिसमें कोई एक डकैती चोरी का पर्चा भी ऐसा हो जो पुलिस ने गायब किया हो या उसमें भर्ती की हो। ये चैलेंज है और अल्हम्दुलिल्लाह अगर इसमें हम जीते, हम ना और हम हार गए तो हम अकाउंटेबल होंगे। हमने तमाम पर्चे दर्ज किए हैं और आज एक भी रॉबरी के साथ रेप, एक भी रेप के साथ कत्ल किसी बच्चे का, किसी लड़की का अनट्रेस नहीं है। और तमाम DNA से कंफर्म करने के बाद कानून के मुताबिक तमाम प्रोटोकॉल को देखते हुए हमने उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया और उनको उनके अंजाम तक पहुंचाया है। ये आपका भी भाई बच्चा हो सकता था। मुझे बताइए, अगर इसको हमने तहफ्फुज़ देना है तो क्या हमें अगर आज गोली चलेगी तो इसका जवाब हम गोली से देना चाहिए हमें कि नहीं? क्या हमें गोली का जवाब गोली से देना है? तो फिर जब हम पे गोली चलेगी तो उसका जवाब हम गोली से ही देंगे। हम इस बच्चे को डॉक्टर, इंजीनियर, MBA और वकील देखना चाहेंगे। हम इस बच्चे को अगवाकारों के हाथ में नहीं देखना चाहते और हम ये इंश्योर करेंगे, हम आपको यकीन से कहते हैं, हम ये इंश्योर करेंगे कि ये बच्चे महफूज रहें,
یہ لڑکیاں اپنی مرضی سے اسکارف پہنے یا نہ پہنے، یہ ان کی چوائس ہوگی، یہ ان کی مجبوری نہیں ہوگی۔ کو بتایا کہ موسم سرد ہوتے ہی ڈینگی کے حملوں میں بھی کمی ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور میں ڈینگی کے 10 مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ صوبہ بھر میں 18 افراد میں ڈینگی بخار کی تصدیق ہوئی ہے۔ لاہور کے ہسپتالوں میں ڈینگی کے 16 مریض زیر علاج ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد بلال سے۔ جی بلال بتائیے گا۔ جی بالکل، موسم میں تبدیلی کے ساتھ ڈینگی کے جو حملے ہیں ان میں بھی کمی دیکھنے میں آ رہی ہے، اور محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب بھر میں ڈینگی وائرس کے کنفرم 18 جبکہ لاہور کے اندر 10 جو نئے کیسز ہیں یہ سامنے آئے ہیں، جبکہ جس کے بعد پنجاب بھر میں اب تک مجموعی کیسز کی جو تعداد ہے وہ 15,000 سے تجاوز کر چکی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ راولپنڈی، ملتان، فیصل آباد، گجرات، گوجرانوالہ میں بھی چند ایک کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس وقت لاہور کے ہسپتالوں میں تقریباً 16 سے زائد، جبکہ پنجاب کے ہسپتالوں میں تقریباً 30 سے زائد جو مریض ہیں اس وقت زیر علاج ہے۔ محکمہ صحت کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ تمام مریضوں کی حالت خطرے سے باہر ہے اور ان کو تمام جو ممکنہ طبی سہولیات ہیں یہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس حوالے سے سیکرٹری ہیلتھ علی جان کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈینگی کے حوالے سے جو SOPs بنائے گئے ہیں شہریوں کو چاہیے کہ اس پہ عمل درآمد کریں، چونکہ ڈینگی لاروے کی تدارک کے حوالے سے بھی محکمہ صحت کی جو ٹیمیں ہیں گھروں میں جا کے انڈور آؤٹ ڈور سرویلنس کر رہی ہیں، اور جس جگہ سے ڈینگی لاوا برآمد ہو رہا ہے وہاں پہ ڈینگی اسپرے بھی کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے شہریوں کو بھی چاہیے کہ خود سے بھی جو اپنے ارد گرد کا ماحول ہے اس کو صاف ستھرا رکھیں، گھروں کی جو چھتیں ہیں ان کو بھی صاف رکھیں اور لاروے کو ختم کریں تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں ڈینگی وائرس سے بچا جا سکے اور ڈینگی کا جو لاروہ ہے اس کا خاتمہ ہو سکے۔ ٹھیک ہے بلال، بہت شکریہ۔ چھٹی کے روز بازار کے ناشتے پر زور، لاہوریوں کی بڑی تعداد نے من پسند ناشتہ پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ کوئی آیا فیملی کے ہمراہ تو کوئی دوستوں کو ساتھ لایا، کسی نے کھائے بونگ پائے تو کوئی انڈا چنے سے لطف اندوز ہوا۔ تفصیلات جانتے ہیں راہیل علی سے۔ جی راہیل۔ چھٹی کے روز زندہ دلانے لاہور کی بڑی تعداد جو ہے وہ اپنے من پسند ناشتے کے لیے مختلف علاقوں میں جو مشہور ڈھابے ہیں یا دکانیں ہیں، ریسٹورنٹس ہیں، وہاں کا رخ کرتے ہیں تاکہ اپنے پسندیدہ ناشتے سے جو ہے وہ لطف اندوز ہوا جا سکے۔ فیملیز ہوتی ہیں، دوست احباب ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، تو باقاعدہ طور پر پروگرام بنا کر جو ہے وہ چھٹی کے دن کا آغاز جو ہے وہ تگڑا ناشتہ کر کے جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ میں موجود ہوں شاد باغ میں اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اسی طرح ہی ایک ریسٹورنٹ میں بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اپنا پسندیدہ ناشتہ کر رہے ہیں۔ چنے چل رہے ہیں، انڈا چنے ہیں، پائے ہیں، جو لوگ جو ہیں وہ لطف اندوز ہو رہے ہیں کیونکہ ہر ایک کی اپنی جو ہے وہ چوائس ہوتی ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری فیملی ادھر موجود ہے، بچے جو ہیں وہ موجود ہیں، بچوں سے بھی بات کرتے ہیں، ان سے پوچھیں گے ان کا پسندیدہ ناشتہ کون سا ہے۔ اچھا آپ یہ بتاؤ کون سا ناشتہ آپ کو پسند ہے چھٹی والے دن؟ نان چنے۔ نان چنے؟ نان چنے اچھے لگتے ہیں بہت؟ جی۔ اچھا تو ہر چھٹی والے دن نان چنے کھاتے ہو یا کسی مخصوص چھٹی کو آتے ہو، سنڈے والے دن آتے ہو؟ ہر روز، ہر سنڈے کو ناشتہ کرتے ہو؟ ہر سنڈے کو نان چنے کا ناشتہ ہوتا ہے جی۔ اچھا یہ بتائیں لاہوری بڑے مشہور ہیں کھانے پینے میں، پائے اور چنے، تو کیا چھٹی کا دن اسی طرح بچوں کے ساتھ انجوائے کیا جاتا ہے؟ بیسیکلی آپ کو پتہ ہے جیسے سردیوں کا دور دورہ چل رہا ہے اور پھر لاہوریوں کا فیوریٹ جو مشغلہ ہے وہ آؤٹنگ ہے۔ آؤٹنگ میں سب سے زیادہ کہ باہر سے کھانا کھانا، بریک فاسٹ، لنچ یا ڈنر ہو، اس لیے ہم ہر سنڈے کو کوشش کرتے ہیں بچوں کو لے کے میں نکلتا ہوں اور کہیں نہ کہیں کسی نئے پوائنٹ پہ جا کے ناشتے کو ایکسپلور کرتا ہوں اور انجوائے کرتا ہوں۔ آپ نے دیکھا کہ انجوائے کرتے ہیں، بچوں کو ساتھ لے جا کے جو ہے وہ انجوائے کیا جاتا ہے۔ یہاں پر یہ چھوٹا بچہ بھی جو ہے وہ موجود ہے، انڈا کھا رہا ہے۔ اچھا یہ بتاؤ کون سا ناشتہ پسند ہے چھٹی والے دن؟ نان چنے۔ نان چنے۔ نان چنے کھاتے ہو؟ کتنے اچھے لگتے ہیں نان چنے؟ بہت اچھے لگتے ہیں جی۔ آپ نے بچوں کی بات سنی، بچے ادھر موجود ہیں، نان چنوں سے لطف اندوز ہوا جا رہا ہے۔ گرما گرم جو ہے وہ پائے ہیں، دھواں اٹھاتے ہوئے کلچے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے زندہ دلانے لاہور جو ہیں وہ چھٹی والے دن بھرپور جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں اور تگڑا ناشتہ کر کے اپنے دن کا جو ہے وہ آغاز کرتے ہیں۔ بہت شکریہ راہیل۔ اتوار کے روز نوجوانوں نے کیا گراؤنڈز کا رخ، منچلے چبرجی گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلنے میں مصروف۔ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ پورا ہفتہ مصروف رہتے ہیں، اتوار کے روز کرکٹ سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ بتائیے گا۔ اس وقت میں چبرجی پارک کرکٹ گراؤنڈ میں موجود ہوں، یہاں پہ منچلوں کا رش نظر آ رہا ہے کیونکہ اتوار کا دن ہے،
छुट्टी का दिन है और आज सारा दिन क्रिकेट ही चलेगी यहाँ पे ग्राउंड में। नौजवानों के साथ साथ बच्चों की बड़ी तादाद भी मौजूद है क्योंकि सारा हफ्ता मसरूफियत का होता है। स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज खुली होती हैं, तो आज इतवार का दिन है और आज मसरूफियत से खाली दिन है और आज क्रिकेट ही मसरूफियत है। इस वक्त भी कुछ शायकीन क्रिकेट मेरे साथ मौजूद हैं, कुछ नौजवान मौजूद हैं, इस हवाले से उनसे भी बात करते हैं। आप बताइएगा क्या प्लान है सारे दिन का? आज क्रिकेट ही? जी संडे है क्योंकि हफ्ते बाद वीकेंड्स के बाद ये मौका मिलता है, तो इसलिए इंशाल्लाह सारा दिन क्रिकेट लवर ये बेहतरीन। अच्छा, आपका क्या ख्याल है, क्या समझते हैं कि पूरा हफ्ता मसरूफ रहते हैं तो संडे को सारा दिन क्रिकेट चलती? जी ऐसे ही है, तो पूरा हफ्ता स्कूल वगैरह मसरूफ रहते हैं तो एक संडे का दिन ही होता है खेलने का, तो इसलिए क्रिकेट संडे को ही। कुछ और भी शायकीन यहाँ पे मौजूद हैं, इस हवाले से उनसे भी बात करते हैं। आप बताइएगा, एक तो ये बता दें कि आप क्रिकेट खेलते हैं, आगे पाकिस्तान टीम में जाने का इरादा है, और दूसरा ये है कि संडे का दिन है, छुट्टी है, तो क्या समझते हैं सारा दिन यही चलेगा? जी जी बिल्कुल, सारा दिन यही चलेगा क्योंकि हम संडे की रात को, सैटरडे की रात को हम सोते भी नहीं हैं। सुबह सुबह 5 बजे इधर आ जाते, पिच मल लेते हैं, सारा दिन खेलते रहते हैं और अल्लाह करे हमें पाकिस्तान टीम में मौका मिल जाए तो हमारी यही ख्वाहिश है, हम सारा दिन आज इधर ही खेलेंगे। जी बिल्कुल, शायकीन है क्रिकेट का जोश नजर आ रहा है, नौजवानों का वलवला नजर आ रहा है क्योंकि आज इतवार का दिन है और आज कोई मसरूफियत नहीं है। तो नौजवानों का यही कहना है कि इतवार के दिन सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्रिकेट से ही लुत्फ उठाया जाएगा, क्रिकेट से ही इंजॉय किया जाएगा क्योंकि बाकी पूरा हफ्ता तो मसरूफियत का होता है। खेलों की सरगर्मियों से वाबस्ता रहने से न सिर्फ इंसान की सेहत अच्छी रहती है बल्कि नशा व दीगर चीजों से भी बचा रहता है। जी बहुत शुक्रिया उसामा। तो खबर ये है, एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मान राफिया हैदर की ज़ेर सदारत इजलास तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के लिए शहर के तमाम 9 जोन्स में अहम शाहराहों की लिस्ट तैयार कर ली गई है। रेगुलेशन विंग का 240 रुकनी खुसूसी स्क्वाड तश्कील दे दिया गया जबकि 14 ट्रक और दीगर मशीनरी ऑपरेशन में हिस्सा लेगी। तो खबर यह है कि एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मान राफिया हैदर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है। तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के लिए शहर के तमाम 9 जोन्स में अहम शाहराहों की लिस्ट तैयार कर ली गई है। रेगुलेशन विंग का 240 रुकनी खुसूसी स्क्वाड तश्कील दे दिया गया है और 14 ट्रक और दीगर मशीनरी ऑपरेशन में हिस्सा लेगी। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मान राफिया हैदर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के लिए शहर के तमाम 9 जोन्स में अहम शाहराहों की लिस्ट तैयार कर ली गई है। रेगुलेशन विंग का 240 रुकनी खुसूसी स्क्वाड तश्कील दे दिया गया, 14 ट्रक और दीगर मशीनरी ऑपरेशन में हिस्सा लेगी। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मान राफिया हैदर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का अहम फैसला, शायर मशरक से मंसूब तारीखी अशिया का म्यूज़ियम बनाने का हुक्म दे दिया। कहते हैं नई नस्ल में इकबाल फहमी का शऊर पैदा करना वक्त की ज़रूरत है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का इकबाल फहमी के फ़रोग़ के लिए मुनफरिद इक़दाम, शायर मशरिक़ से मंसूब तारीख़ी अशिया का म्यूज़ियम बनाने का हुक्म। लाहौर में मज़ार इकबाल के करीब इकबाल म्यूज़ियम कायम किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा, म्यूज़ियम इकबाल शनासी का ज़ौक़ रखने वालों के लिए नेमत होगा। मोहसिन नकवी की मज़ार इकबाल के अहाते में बेहतरीन टाइलें और मार्बल लगाने की हिदायत। निगरान वज़ीर आला को इजलास में SMBR नबील जावेद ने बताया कि मज़ार इकबाल के करीब बुक शॉप में शायर मशरिक़ की किताबें रखी जाएंगी। मज़ार इकबाल की छत की खसूसी तौर पर वाटर प्रूफिंग की जाएगी। इजलास में बादशाही मस्जिद के हुजरों को बहाल करने पर भी इत्तफाक किया गया। इजलास में नैयर अली दादा, मुनीब इकबाल, इकबाल सलाहुद्दीन, DG वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी, सेक्रेटरी औकाफ, इकबाल अकेडमी के सरबराह और दीगर मुतल्लिका हुकाम ने शिरकत की। लाहौर के अक्सर सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। LDA ने 62 करोड़ 90 लाख रुपए से कॉलेज रोड की बहाली का काम भी शुरू कर दिया है। निगरान वज़ीर आला ने मंसूबे की तकमील के लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन दे दी। 4.2 किलोमीटर तवील सड़क को बहाल किया जाएगा। ज़ैनुल आबिदीन की रिपोर्ट देखिए। लाहौर में अक्सर सड़कें बरवक्त मुरम्मत न होने से शिकस्ता, LDA को सालाना 500 किलोमीटर सड़कों की मुरम्मत का टास्क सौंपा गया था। 3 सालों के दौरान 500 किलोमीटर तवील सड़कों की मुरम्मत का हदफ पूरा होना था। मुरम्मत न होने से सड़कें मजीद टूट फूट का शिकार हुई। ताहम LDA ने अकबर चौक के बाद कॉलेज रोड की बहाली का काम भी शुरू कर दिया। कॉलेज रोड पर इस्फाल्ट वर्क, लेन मार्क, ग्रीन बेल्ट का काम किया जाएगा। सड़क पर तजावुज़ात के खात्मे के बाद ट्रैफिक साइन बोर्ड नस्ब होंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने कॉलेज रोड मंसूबे की तकमील के लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन दे दी। 4.2 किलोमीटर तवील कॉलेज रोड की अमीर चौक तक बहाली से टाउनशिप, जौहर टाउन, ग्रीन टाउन, पंजाब सोसाइटी के मकीनों को फायदा पहुंचेगा। कैमरामैन इकरामुल हसन के साथ ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़।